بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کنابد ہوئی کنستین. ابھی ہم اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے ہیں. القادر ٹس کیس کی تو نہیں آج سماعت تھی, آج تو شکانا کیس کے اندر جو بیلز فائل کی گئی تھی ان کے اوپر سماعت تھی, سماعت کل تک ملتوی ہوئی ہے. آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آج سپریم کورٹ میں فیصلہ آیا, خان صاحب کے سامنے بھی یہ بات ڈسکس کی گئی. ابھی ہماری ان کے ساتھ, کیونکہ میں ہم تھوڑا لیٹ پہنچے, ہائی کورٹ میں تھے, مشال صاحبہ یا دیگر ہماری لیگل ٹیم وہ پہلے کی آئی تھی, بات چیت بھی کی خان صاحب نے میڈیا سے. تو جو سپریم کورٹ میں فیصلہ ہے, حکومت کی جو اپیل تھی, انٹر کورٹ اپیل فائل کی گئی تھی, وہ ایکسیپٹ کی گئی ہے. یعنی کہ جو نیب ترامیم کی گئی تھیں جس میں یہ زرداری اور نواز شریف اور شہباز شریف, یہ جتنا خاندان ہے جنہوں نے کرپشن کی تھی, جنہوں نے آج تک رسیدیں جو ہیں وہ قوم کو نہیں دیں, لوٹ مار کی تھی, نیب ترامیم کے ذریعے انہوں نے وہ تمام کیسز ختم کروائے تھے, تو اس پر عمران خان صاحب سپریم کورٹ میں گئے تھے کہ یہ ملک کا پیسہ ہے, لوٹا گیا ہے, اور ترامیم جو ہیں وہ بالکل غیر آئینی ہیں. وہ ترامیم تمام قلدم قرار دی گئی تھیں, اس کے خلاف انٹر کورٹ اپیل حکومت نے فائل کی تھی, ان کی اپیل جو ہے ایکسیپٹ ہوئی ہے حکومت کی. اچھا, اس میں بات یہ ہے کہ اگر یہ, ہم آج سے پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ اپیل اگر ایکسیپٹ ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی نواز شریف اور زرداری اور ان تمام لوگوں کے مقدمات جو دوبارہ ریفرنس دائر کیے گئے تھے وہ تو ختم ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو خان صاحب یا بی بی صاحبہ کے اوپر مقدمات ہیں نیب کے حوالے سے, وہ بھی ختم ہو گئے. لیکن خان صاحب نے ملک کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے, خان صاحب نے اس عوام کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے کہ ہمارے ملک میں یہ لوٹ مار, عوام کا پیسہ جو ہے لوٹا جاتا ہے, اس کو دیکھتے انہوں نے کہا کہ میں کیس, بالکل میرے خلاف کیس چلتے رہیں, میں فیس کروں گا, کیونکہ جھوٹے کیسز ہیں سب, ساری دنیا کو پتہ ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ میں اس چیز کے اوپر جو ہے کمپرومائز نہیں کروں گا کہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جاؤں, اور وہ کیس لڑتے رہے. کل رات بھی یہ بات چل رہی تھی کہ اگر خان صاحب کیس ہارتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یہاں پر بھی یہ کیسز ختم ہوں گے. لیکن خان صاحب نے ایک لمحہ بھی یہ نہیں کہا کہ اس کیس کو واپس لوں گا یا اس کیس سے پیچھے ہٹوں گا. تو خان صاحب نے تو ثابت کر دیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر رول آف لاء ہو, وہ حق کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی ہو. تو سپریم کورٹ نے آج جو فیصلہ دیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو رسیدیں ہم مانگتے تھے کہ آپ رسیدیں دے دیں, ریکارڈ دے دیں, اس کے اوپر جو آج فیصلہ دیا ہے, آج قاضی صاحب نے یا تمام جو وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے ججز جنہوں نے فیصلہ دیا ہے, ان کو دوبارہ جو ہے کلین چٹ دے دی ہے کہ ان سے اب رسیدوں کا حساب بھی کوئی نہ پوچھے. جہاں تک کیسز کی بات ہے خان صاحب اور بی بی صاحبہ کے, تو بی بی صاحبہ صرف ایک کیس کے اندر پابند سلاسل ہیں, وہ ہے توشہ خانہ. تو فل فور ایک منٹ کے اندر جو ہے انہیں رہا کر دینا چاہیے تھا, لیکن ابھی تک رہائی نہیں ہوئی. اب یہ کیس کیوں چل رہے ہیں جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا, آج عدالت میں بھی یہ بتایا گیا, تو پھر یہ کیس کیوں چل رہے ہیں؟ یہ کیسز جو ہیں ختم ہو جاتے ہیں کیونکہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے, جو حکومت کی اپیل ایکسیپٹ ہوئی ہے, اس میں جو کابینہ کے فیصلے ہوتے ہیں اس سے بھی استثناء جو ہے وہ ترامیم کے اندر ڈالی گئی تھی, اور 50 کروڑ سے جو نیچے کے کیسز ہوں گے وہ بھی, اس کی بھی ایگزمپشن جو ہے وہ کی گئی تھی. تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے اب تو کیس یہ چل ہی نہیں سکتے, لیکن کیس فی الحال چل رہے ہیں, کل پر سماعت ملتوی ہوئی ہے. لیکن خان صاحب نے کہا ہے کہ جنہوں نے یہ جھوٹے کیسز بنائے, چاہے وہ چیئرمین نیب ہو, جو بھی اس کے اندر شامل ہو, تو خان صاحب نے آج کہا ہے کہ میں ان کے خلاف ان جھوٹے کیسز کے اوپر جو ہے مکمل طور پر اختیار رکھتا ہوں, اور میں ان کے خلاف کیسز کروں گا. نمبر ٹو بات یہ ہے کہ خان صاحب نے جلسے کے حوالے سے بات کی ہے, کیونکہ میں دو یہ باتیں آپ کے سامنے کر کے, باقی خان صاحب نے میڈیا کے ساتھ بات کی اور وہ کافی ان کا موقف آ چکا ہے, تو میں جو ہے مشال کو اور 30 سیکنڈ آدھا منٹ یا منٹ جو ہے یہ انہوں نے آخر پہ کمنٹ دینے ہیں. نادیہ خٹک میرے ساتھ کھڑی ہیں. تو خان صاحب نے جلسے کے حوالے سے بات کی ہے. خان صاحب نے کہا ہے کہ قوم جیسے 8 فروری کو نکلی, قوم جیسے کپتان عمران خان صاحب نے کال دی ہمیشہ نکلی, قوم جب بھی ملک کے اندر قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے آواز دی گئی, جمہوریت کے اوپر جو ڈاکہ ڈالا گیا ہے اس ڈاکے کے خلاف آواز دی گئی, جو عدلیہ کی آزادی کے لیے کال دی گئی, ہر کال کے اوپر عوام نکلی ہے. تو عوام 8 تاریخ کو, جیسے 8 فروری کو نکلی, 8 تاریخ کو نکلے, اس جلسے کو کامیاب کرے,
اور جلسے کو کامیاب کرنا آپ سب کے اوپر فرض ہے، کیونکہ آج عمران خان جیل میں پڑا ہے تو آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے پڑا ہے۔ آج بی بی صاحبہ پڑی ہیں، دیگر لیڈران پڑے ہیں یا ورکر پڑے ہیں تو وہ آپ کی خاطر اندر پڑے ہیں۔ تو حقیقی آزادی کے لیے آپ کو 8 فروری کو نکلنا ہے۔ اور میں آپ کے سامنے یہ بات بھی رکھ دوں کہ کل ہمیں این او سی دی گئی ہے، لیکن ایک جگہ سے انٹری کا ہمیں آپشن دیا گیا ہے، وہ جو اے ڈبلیو ٹی انٹرچینج ہے موٹر وے کے اوپر۔ اگر کے پی سے کوئی قافلہ آئے گا، سندھ سے کوئی قافلہ آئے گا، پنجاب سے کوئی قافلہ آئے گا، کوئی مری سے لوگ آئیں گے یا جی ٹی روڈ سے آئیں گے، تو وہ سارے روات کے رستے یا موٹر وے کے اوپر چڑھ کر اور اس انٹرچینج سے نیچے اتریں گے، صرف ایک راستہ۔ اور اگر آگے سنگل روڈ ہے تو صرف اس لیے کہ ان کا جلسہ جو ہے وہ کامیاب نہ ہو۔ اور دوسری طرف رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں، کنٹینر لگائے جا رہے ہیں، لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اغوا کیا جا رہا ہے، لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ کسی صورت جو ڈاکہ ڈالا گیا ہے 8 فروری کو یا جو ظلم و جبر جاری ہے اس کے اوپر کوئی بات نہ کرے۔ اسی وجہ سے این او سی جو ہے وہ نہیں دی جا رہی تھی، لیٹ کی جا رہی تھی۔ اب میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ جناب یہ جو جلسے کے حوالے سے 8 فروری کے، 8 سپٹمبر کے حوالے سے یہ بات کی گئی کہ جناب آپ کو مکمل طور پر 8 سپٹمبر کو اجازت ہوگی۔ یہ گارنٹی دی گئی، کس کی طرف سے دی گئی؟ آپ کو بھی پتہ ہی ہے، اسٹیبلشمنٹ نے گارنٹی دی کہ آپ کو 8 کو جلسے کی اجازت ہوگی۔ آپ ملک کے اندر، کیونکہ اس وقت آپ نے دیکھا کہ مذہبی جماعتیں آئی ہوئی تھیں، تو خان صاحب نے پہلی بات دیکھی کہ مذہبی جماعتیں آئی ہوئی ہیں تو مذہبی کاز ہے، ہم اس کے اوپر نہیں کمپرومائز کریں گے۔ دوسری بات یہ بتائی گئی کہ جناب ملک کے اندر جو ہے وہ انتشار ہو جائے گا، کنٹینر بند ہے، کرفیو لگا ہوا ہے، موٹر وے بند کر دی گئی ہے، جو ہے وہ آپ کے بندے مارے جائیں گے۔ سیم دوبارہ پہلے 9 مئی آپ کے اوپر ایک ملبہ ڈالا گیا ہے، دوبارہ اسی طرح سے ایک جھوٹا آپ کے اوپر بنا دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آپ انتشار جاتے ہیں۔ خان صاحب نے ملک کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے، خان صاحب نے قانون کا ساتھ دیتے ہوئے، خان صاحب نے کہا کہ ہم 9 مئی والے نہیں ہیں، ہم 8 فروری والے ہیں۔ خان صاحب نے کہا کہ ہم پرامن جماعت ہیں، اور پرامن کا میسج خان صاحب نے اس دن دیا، اور خان صاحب نے جلسہ ملتوی کیا۔ تو جو اس وقت گارنٹی دی گئی تھی، جو انشورنس دی گئی تھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، وہ انشورنس یہی تھی کہ آپ کو کسی صورت جو ہے وہ ہرڈلز نہیں کی جائیں گی، آپ کا جلسہ جو ہے وہ کامیاب کیا جائے گا، آپ کا جلسہ جو ہے وہ اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، آپ کو این او سی ملے گی، آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ تو آج آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ ہرڈل پھر کیوں کی جا رہی ہیں۔ عمران خان نے تو ملک کی خاطر، عمران خان نے تو اسلام کی خاطر، عمران خان نے تو قانون کی بالادستی کی خاطر یہ جلسہ ملتوی کیا، تو لہٰذا یہ اب آپ کا فرض ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کے اندر رول آف لا ہو، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ سیاسی طور پر انوالو نہیں ہیں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا سیاسی کسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، تو پھر یہ رکاوٹیں ہٹائی جائیں۔ یہ جو آپ نے گارنٹی دی تھی، اس گارنٹی کے اوپر جو ہے، جو عمران خان نے ملک کی خاطر جو تسلیم کی تھی بات، آپ اس گارنٹی کے اوپر عمل پیرا ہوں، اور جو لوگ آ رہے ہیں ان کو جلسہ کرنے دیں، یہ ہمارا حق ہے جو کہ آئین پاکستان ہمیں دیتا ہے۔